बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। सदर मुमलकत आसिफ अली जरदारी बीमार होकर अस्पताल जा पहुंचे हैं। क्या 4 अप्रैल को जुल्फकार अली भुट्टो की बरसी के मौका पे गड़ी खिताबख्श में कुछ बड़ा होने जा रहा है? उनकी बीमारी का 4 अप्रैल की तकरीब से क्या ताल्लुक है, इस पर बात करेंगे। और फिर पाकिस्तान के साथ ताले आजमाई भारत को महंगी पड़ गई है, इसकी तफसीलात कुछ आपके सामने रखेंगे। लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे जनाब पीटीआई और इमरान खान की। इमरान खान के बारे में पीटीआई वालों की ये खुशफहमी है कि बड़े विजनरी सियासतदान हैं, और जहां हमारी सोच ख़त्म होती है, जब बाकी सियासतदानों की सोच जहां ख़त्म होती है, वहां से इमरान खान साहब की सोच जो है वो शुरू होती है। क्या वाकईतन ऐसा है? कहीं इमरान खान कानों के कच्चे तो नहीं है कि जो उनके कान में जाके खुसर फुसर कर देता है वो उसी को सच मान के अहकामात जारी कर देते हैं। अब गुज़श्ता रोज़ आज़म स्वाति साहब मुलाकात करके हैं इमरान खान के साथ, और बाहर आके उन्होंने मीडिया टॉक भी की है। इस मुलाकात में बुशरा बेगम भी शरीक थी, लेकिन सलमान अकरम राजा को मुलाकात की इजाज़त नहीं मिली। सलमान अकरम राजा पीटीआई के जनरल सेक्रेटरी हैं और इमरान खान के वो नुमाइंदे हैं, जो कोऑर्डिनेटर हैं, और उन्होंने अदालत में यकीन दहानी करवाई हुई है। और अदालत का ये हुक्म है इस यकीन दहानी की बुनियाद पे कि जो सलमान अकरम राजा लिस्ट देंगे मुलाकातियों की, उनकी मुलाकात करवाई जाएगी। लेकिन ज़ाहिर है जो अंदर से इजाज़तनामा, ज़ाहिर है जो लिस्ट बाहर से जाती है तो उसके बाद अंदर से इजाज़त मिलनी है। कैदी अगर मिलना चाहेगा तो मुलाकात होगी ना। तो कल का जो पूरा अहवाल है मैं आपके सामने रख देता हूँ, जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इमरान खान थाली के बैंगन हैं, कभी इधर लुढ़क के जाते हैं, कभी उधर लुढ़क के जाते हैं। वो किसी फैसले पे नहीं पहुंच पा रहे, वो ऐसा क्यों कर रहे हैं? अब पहले तो ये है कि जनाब ओवरसीज पीटीआई के जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, वो जनाब उनमें फूट पड़ी हुई है। कुछ लोग कह रहे हैं जनाब डॉलरों का चक्कर है, कुछ लोग डीजीआईएस से मिल के गए हैं, उन्होंने वहाँ जाके जो वहाँ के व्लॉगर्स वगैरह हैं उनसे बात की है, उनको इस मुलाकात की तफसीलात बताई हैं, और उन्हें बताया है कि जनाब जो फौज है वो मुखलसाना कोशिश कर रही है पाकिस्तान की बेहतरी के लिए। इस हवाले से जो मोहित पीरजादा है उन्होंने कोई व्लॉग किया तो जनाब उसके ऊपर चढ़ाई कर दी, उसको गद्दार डिक्लेयर कर दिया। किसी और ने ये इस मुलाकात की तफसीलात जो है वो मिन्नोअन सही अंदाज में बयान कर दी, जनाब उसके ऊपर चढ़ाई की हुई है। जिनके बारे में दूसरे ग्रुप का ये ख्याल है, वो डॉलरों के लिए चाहते हैं कि जनाब इमरान खान अंदर रहे और ये जो लड़ाई है एस्टेब्लिशमेंट की और पीटीआई की, ये खत्म ना हो। जो लोग मुलाकात करके गए हैं उनमें से एक साहब को मैंने, जो एक्स स्पेस होती है ना, वहाँ वो खिताब कर रहे थे, तफसीलात बता रहे थे, तो मुझे जो समझ आई है कि वो ये कहना चाह रहे थे कि आप जो मामला अगर सही डगर पे चढ़ते हैं, सही खतूत पे इस्तवार होते हैं पीटीआई के साथ स्टैब्लिशमेंट के, तो उसमें जो बड़ी रुकावट है वो बुशरा बेगम है। वो इस तरह का तासर दे रहे थे। और ये भी मैंने अर्ज किया था कि जो बुशरा बेगम की नंदे हैं वो ये कह रही हैं, वहाँ जो सोशल मीडिया वाले ज़ाहिर है उन्होंने कहा कि जनाब बुशरा बेगम के बारे में भी कुछ राय आमा हमवार की जाए, हमदर्दी पैदा की जाए लोगों के दिलों में, तो उन्होंने सख्ती से मना कर दिया हुआ। इसका मतलब ये है कि वो भी यही सोच रही है कि हमारा भाई, हमारी भावज बुशरा बेगम के ज़ेर असर है, और वो उन्हें किसी सही नतीजे पे नहीं पहुंचने दे रही, वो उन्हें गुमराह कर रही हैं। ये तासर जो मैंने कल एक बात की थी साहब के साथ, उनके गुफ्तगू से मुझे तासर मिला था, मैं अपने ब्लॉग में वो बता भी दिया था। अब जो मुलाकात वाली तफसीर है वो सुन लीजिए। वो ये है कि जनाब सलमान अकरम राजा साहब जो अदालत में एक यकीन दहानी करवा के आए थे कि बाहर निकल के कोई ताक नहीं होगी, और फिर अदालत ने ये कहा था कि जनाब सलमान अकरम राजा साहब कोऑर्डिनेटर हैं इमरान खान के। जो 3 कोऑर्डिनेटर हैं जिनमें एक सलमान अकरम राजा साहब भी है, कि सलमान अकरम राजा जो लिस्ट देंगे उनकी मुलाकात करवाई जाएगी इमरान खान के साथ। अब जो कैदी अंदर बैठा हुआ है, फाइनल उसने करना होता है। बाहर से नाम जाते हैं, उनके सामने जेल काम जो वो नाम रखते हैं, तो वो फिर कहते हैं ना हाँ बिल्कुल ठीक है, ये लोग आ जाए, ये लोग ना आए। वो अपने तौर पे भी किसी नाम का इजाफा कर सकते हैं। अब सलमान अकरम राजा साहब ने 6 नाम भेजे थे। मंगल के दिन बुकला की मुलाकात होती है, और उनकी फैमिली जो है, जो बहनें हैं, उनकी मुलाकात का दिन है। पिछली दफ़ा बहनों की मुलाकात हुई नहीं थी, इस दफ़ा बहनें पहुंची नहीं। और जो सलमान अकरम राजा ने 6 लोगों की लिस्ट दी थी, उसमें सलमान अकरम राजा साहब ने अपना नाम रखा हुआ था। शुएब शीन साहब जो हैं साबिक सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के, उनके वकील हैं। नियाजुल्लाह नियाजी साहब जो हैं
اور فیصل ملک ایک وکیل ہیں، ان کا نام تھا، اور اعظم سواتی کا نام انہوں نے دیا تھا، تابش فاروق اور انصر کیانی، یہ نام انہوں نے دیے تھے۔ اب ہوا کیا، جب یہ گئے ہیں 5 نمبر گیٹ پہ عمران خان سے ملاقات کرنے کے لیے، عمران خان کے ساتھ بشرا بیگم کی بھی ملاقات جو ہے ان لوگوں کے ساتھ کروائی گئی ہے جو گئے ہیں اندر، تو جناب انہوں نے یہ کہا جناب ایک تو جائیں گے اعظم سواتی صاحب، دوسرا نادیہ خٹک صاحبہ، تیسرا مبشر اوان صاحب، چوتھا تابش فاروق صاحب اور انصر کیانی صاحب، یہ لوگ اندر جائیں گے۔ اور وہ کہتے ہیں جناب مبشر اوان اور نادیہ خٹک کا میں نے نام ہی نہیں دیا۔ اب سلمان اکرم راجہ صاحب نے ان کے ساتھ بحث شروع کر دی، ان کی جناب لسٹ میں نے بھیجی ہے اور مجھے ہی اندر نہیں جانے دیا جا رہا ہے۔ وہ کہتے ہیں یہ 2 بندوں کو تو میں نے نام ہی نہیں دیا، نادیہ خٹک اور مبشر اوان کا۔ یہ نادیہ خٹک اور مبشر اوان جو ہے یہ علی مین گنڈا پور کے قریب ہے، اور اعظم سواتی نے بھی یہ کہا ہے جناب میں علی مین گنڈا پور کی اجازت سے اس ملاقات کے لیے آیا ہوں۔ بہرحال وہ جیل حکام نے انہیں کہا آگے سے کہ جناب ان لوگوں کو جانے دیں، وہ کہہ رہے تھے یہ کوئی بھی نہیں جائے گا، انہوں نے کہا جناب ان لوگوں کو جانے تھے، پھر اندر سے جو نام آئے گا اس کی بھی ملاقات کروا دیں گے۔ انہوں نے کہا نہیں جناب، انہوں نے پھر جو ہے سلمان اکرم راجہ صاحب نے جو تابش فاروق اور انصر کیانی ہے ان کو نہیں جانے دیا کہ آپ رک جائیں۔ پھر 3 بندے اندر گئے ہیں، اعظم سواتی، نادیہ خٹک اور مبشر اوان۔ اب نادیہ خٹک وہی آپ نے خاتون دیکھی ہوگی، سوشل میڈیا پہ بڑی وائرل ہیں، وہ جو گنڈا پور صاحب تقریر کر رہے ہیں تو وہ ایک سائڈ پہ کھڑی ہو کے تائید کر رہی ہیں اشاروں میں، اور بڑے فنی سے اشارے جو ہیں وہ کر رہی ہیں۔ تو اعظم سواتی صاحب گئے ہیں اور باہر آ کے انہوں نے میڈیا ٹاک بھی کی ہے۔ ایک تو اس سے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ عمران خان اور بشرا بیگم نے کہا ہوگا انہیں کہ جناب آپ پریس کانفرنس کریں، انہیں بتایا گیا ہوگا نا، انہیں پتہ ہی ہے نا عمران خان کو کہ جناب جو سلمان اکرم راجہ ہیں وہ عدالت میں یقین دہانی کروا چکے ہوں گے کہ جو لوگ ملاقات کرنے جائیں گے وہ جیل کے باہر آ کے اس ملاقات کی تفصیلات نہیں بتائیں گے۔ اس کا مطلب جو یقین دہانی ہے جو سلمان اکرم راجہ کی، یہ مسترد کر دیا عمران خان نے۔ اسی لیے تو اعظم سواتی صاحب جو ہیں انہوں نے میڈیا ٹاک کی ہے، تفصیلات سے آگاہ کر دیا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جب وہ باہر آئے نا اعظم سواتی صاحب، تو وہ گیٹ نمبر 5 پہ، تو سلمان اکرم راجہ صاحب اس وقت تک وہاں موجود تھے، وہ ان کو سائٹ پہ لے گئے ہیں اور وہاں ان کے ساتھ کوئی بات چیت ہوئی ہے ان کی، اور اس کے بعد اعظم سواتی صاحب جو ہیں انہوں نے میڈیا کے ساتھ گفتگو کی ہے۔ ایک تو جناب اعظم سواتی صاحب اپنے جو سیاسی مخالفین ہیں نا ہزارہ اور مانسہرہ میں، ان کی شکایتیں لگاتے رہے ہیں۔ دوسرا جو سپیکر ہیں وہاں کے خیبر پختونخوا اسمبلی کے، ان کی شکایتیں لگائی ہیں اور یہ کہا ہے جناب وہاں کوئی کرپشن کا معاملہ ہے، احتساب کمیٹی ایک بنی ہوئی ہے اور اس کی فائنڈنگ آ گئی ہے، اس کے مطابق جو سپیکر ہیں بابر سلیم صاحب یہ جناب ذمہ دار قرار پائے ہیں، اور وہ کہتے ہیں، یہ دعویٰ کر رہے ہیں اعظم سواتی صاحب کہ جناب عمران خان نے کہا کہ اگر کمیٹی کی رپورٹ آ گئی ہے، فائنڈنگ آ گئی ہے، تو پھر بابر سلیم کو جو سپیکر ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی کے، انہیں ریزائن کر دینا چاہیے۔ اب بابر سلیم صاحب کہتے ہیں جناب یہ اپنے وہ دل کے پھپھولے پھوڑ کے آئے ہیں، یہ اعظم سواتی صاحب اپنا دل ہولا کر کے آئے نے، تے میں عمران خان کو ملا گا، میں انہوں نے دساں گا اصل صورتحال۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے بھی جو ان کے ذریعے پیغام دیا گیا ہے اعظم سواتی، نادیہ خٹک اور مبشر اوان کے ذریعے، تو بابر سلیم سواتی صاحب جو سپیکر ہیں انہوں نے اس کو ماننے سے انکار کر دیا۔ اب بابر سلیم سواتی صاحب اور علی مین گنڈا پور صاحب جو ہے یہ مخالف گروپ ہے، یہ دوسرے گروپ میں ہیں۔ وہ جو کہتے ہیں عمران خان بڑا ویجنری ہے، ان کو کم از کم اتنا اندازہ تو ہونا چاہیے نا کہ اس موقع پہ کسی کو عہدے سے ہٹا دینا، کبھی گنڈا پور کو ہٹانے کی باتیں، ایک گروپ جاتا ہے جناب گنڈا پور کو ہٹانے کی باتیں شروع ہو جاتی ہیں، دوسرا گروپ جاتا ہے جناب وہ بابر سلیم سواتی صاحب جو ہے ان کو ہٹانے کی باتیں شروع ہو جاتی ہیں۔ پھر انہوں نے جناب یہ کوئی جو مانسہرہ اور ہزارہ کے میں نے بات کی ہے، ان کے جناب جو ہزارہ پی ٹی اے کا جنرل سیکرٹری ہے، میں نے منع بھی کیا تھا جنید اکبر کو، لیکن وہ میرا مخالف ہے، تو سردار خان، تو اس کو جناب جنرل سیکرٹری لگا دیا ہے، اس نے میرے باپ کو گالیاں دی، اس طرح کی بات شاید کی۔ اور دوسرا وہ کہتے ہیں مانسہرہ کا جو صدر ہے اکرام غازی، اس کے بارے میں نے یہ کہا تھا وہ بھی میرا مخالف ہے، تو اس کو جناب لگا دیا ہے وہاں انہوں نے صدر مانسہرے کا۔ تو وہ اب کہتے ہیں باہر آ کے جناب انہوں نے کہا جنید اکبر سے کہا کہ یہ جو 2 شہروں میں فیصلے کیے انہوں نے وہ واپس لیے جائیں۔ اب جنید اکبر صاحب جا کے پھر ملیں گے
وہ اپنا بتائیں گے جناب میں نے یہ کیا. بہرحال یہ ویژنری سیاستدان جو اس طرح کے فیصلے کر رہا ہے ایک بندے کی بات سن کے. اب دوسری جو اہم بات ہے, باہر نکل کے اعظم سواتی صاحب جو ہیں انہوں نے یہ کہا کہ جناب میں نے بار بار راجہ صاحب کے بارے میں اصرار کیا. راجہ صاحب سلمان اکرم راجہ کے حوالے سے. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ خان صاحب ان کے ساتھ ملاقات کی منظوری نہیں دے رہے تھے. جیل حکام نے بھی یہ کہا کہ اگر اندر سے نام آ جاتا ہے تو آپ کی ملاقات کروا دیتے ہیں. اس کا مطلب کہ عمران خان نے ان کے ساتھ ملاقات کرنا پسند نہیں کیا. تو باہر وہ کہتے ہیں نا میں نے دو ٹوک انداز میں خان صاحب کو کہا کہ جناب یہ بندہ بڑا ایماندار ہے, پروفیشنل ہے, تو یہ جو ہے نا آپ کے سر کا سودا نہیں کرے گا. انتہائی دیانتدار انسان ہے, پروفیشنل ہے, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ تمہارے سر کا سودا نہیں کرے گا. اس سے ایسی باتیں بھی شروع ہو گئی, خود پی ٹی آئی کے اندر یہ باتیں شروع ہو گئی ہیں کہ شاید سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہے ان کا پتہ کٹ گیا ہے. یہ اعظم سواتی صاحب عالیہ حمزہ کے حوالے سے بھی اس سے یہ باتیں شروع ہو گئی ہیں. پی ٹی آئی کے اندر یہ باتیں شروع ہو گئی ہیں کہ شاید سلمان اکرم راجہ کا پتہ کٹ گیا ہے. اعظم سواتی صاحب عالیہ حمزہ کے حوالے سے بھی وہاں باتیں کر کے جناب بہت اچھا کام کر رہی ہے کڑی جیڑی ہے انہوں نے بنایا نا چیف آرگنائزر پنجاب دا پی ٹی آئی دا, بڑا اچھا کام کر رہی, لیکن ان کم نہیں کرن دیتا جا رہا. کم کون نہیں کرن دے رہا؟ الزام کتنے ہیں؟ اے پی ٹی آئی والے تو پوچھو نا سلمان اکرم راجہ تھے. اب سلمان اکرم راجہ نے کہا جناب میں عالیہ حمزہ کے حوالے سے بھی دیکھوں گا وہ معاملات سیدھے جو اس کو کام کرنے دیا جائے, اور جنید اکبر سے ہی بات کروں گا. جو عمران خان کا پیغام آیا ہے تو ڈائریکٹ سے پیغام آیا ہے کوئی نہیں. اب اعظم سواتی انہوں نے مخالف ہے, پتہ نہیں اعظم سواتی دی گل تے وہ یقین کر دے یا کہ نہیں کر دے. وہ کہن گے ظاہر اسی تو جناب اپنے انڈیپینڈنٹ سورسز تو چیک کریں گے کہ عمران خان نے گل کی ہے یا نہیں کی. عمران خان دے اس فیصلے تے اگر عمل نہیں ہوندا تو پھر تسی اندازہ لا لو کہ پارٹی انہوں نے احکامات دی کس حد تک پابند ہے. اور دوسری سلمان اکرم راجہ کے حوالے سے جب یہ یقین دہانی کروا کے نا اسلام آباد ہائی کورٹ میں 3 رکنی بینچ کے سامنے, تو اس کے بعد سے یعنی کہ باہر آ کے بات نہیں کریں گے, تو اس کے بعد سے ان کے خلاف بھی کمپین شروع ہو گئی ہے. کسی نے کان بھر دیتے انہیں عمران خان دے, وہ کنا دے کچے نے خان صاحب, تے انہوں نے فیصلہ کر لیا, انہیں بی بی دے نال مشورہ کیتا ہونا بشرا بیگم دے نال, تے بشرا بیگم نے کہا انہیں یہ پتہ کٹو. اور آپ کو یاد ہوگا جب یہ 26 نومبر والا واقعہ ہوا تھا, یہ وہاں لے کے آئیں گے نے کہا کہ سنجانی میں بیٹھ جائیں. بشرا بیگم بھی تھی, علی مین گنڈا پور بھی تھے, خیبر پختونخوا سے وہ جلوس لے کے آئے تھے اور اسلام آباد میں دھرنا دینا تھا, نہیں دے سکے تھے. تو اس کے بعد جب ملاقات ہوئی تھی کچھ وکلا کی, تو وہاں جو بشرا بیگم ہے انہوں نے بڑی کلاس لی تھی اور کہا تھا تم لوگ گدھ ہو جو عمران خان کو نوچ رہے ہو. ظاہر گدھ جو ہے وہ نوچتے ہیں نا. تو وہاں سلمان اکرم راجہ نے کہا تھا کہ جناب میں پارٹی کا جنرل سیکرٹری ہوں, یعنی تو کیوں نہیں آیا؟ تو انہوں نے کہا جناب میں پارٹی کا جنرل سیکرٹری ہوں, کسی کا ذاتی ملازم نہیں ہوں. تو پھر انہوں نے ریزائن بھی کر دیا تھا, لیکن ان کا ریزائن جو ہے وہ قبول نہیں کیا گیا. تو انہوں نے کہا کہ تھا جناب آپ کنٹینیو کریں. تو اب میرا خیال ہے کہ وہ والی جو لابی ہے پی ٹی آئی کے اندر سلمان اکرم راجہ کے خلاف کام کرنے والی, وہ ہوگی ہے جناب حاوی, مجھے یہ لگ رہا ہے. لیکن اصل مسئلہ کچھ اور ہے. عمران خان صاحب جناب اس کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ میں اپنے وثوق کے ساتھ بات کر رہا ہوں کہ کسی نہ کسی طریقے سے میری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے نا وہ گیٹی فٹ ہو جائے, لائن سیدھی ہو جائے. سلمان اکرم راجہ کے حوالے سے بھی انہیں کسی نے بتایا ہوا تھا جناب یہ سیٹی جو ہے وہ فٹ کر سکتے ہیں گیٹی, اور وہ لائن سیدھی کر سکتے ہیں. اعظم سواتی صاحب کے حوالے سے بھی ایسی باتیں ہیں, اور علی مین گنڈا پور صاحب کے حوالے سے بھی یہی باتیں کہ یہ لوگ ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ آپ کی لائن جو ہے وہ سیدھی کر سکتے ہیں. لیکن اسٹیبلشمنٹ پکڑائی نہیں دے رہی. اب سلمان اکرم راجہ بھی اگر ناکام ہو گئے ہیں تو پھر عمران خان کو نہ پارٹی کا خیال ہے نہ پاکستان کا خیال ہے. ان کو اگر خیال ہے تو صرف اپنی ذات کا. اگر یہ لوگ ان کی ذات کو فائدہ نہیں پہنچا سکتے نا, ان کی خواہش کے مطابق ان کے ساتھ لائن سیدھی نہیں کروا سکتے, تو پھر اے عمران خان واسطے بیکار ہے. یہ تو سمجھ لو. یہ ہے جناب ایک ویژنری سیاستدان جو اپنی ہی پارٹی کو توڑنے پہ لگا ہوا ہے. پہلے ہی کئی گروپ بن گئے ہوئے ہیں, اب مزید گروپ بندیاں ہوں گی, دیکھ لیجئے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو میں نے عرض کیا کہ بھارت پاکستان کے ساتھ طالع ازمائی کر رہے کہ ہمارے, آپ کو یاد ہوگا جب جعفر ایکسپریس والا سانحہ ہوا تھا تو اس وقت ڈی جی ایس پی آر ڈی جے کہا کہ جناب جو
गेम के रूल्स है ना वो तब्दील हो गए। तो उस दिन भी मैंने ये अर्ज किया था कि ये जो भारत और अफगानिस्तान पाकिस्तान में मुदाखलत कर रहे हैं किसी न किसी अंदाज में, कोई पैसा दे रहा है, कोई हथियार दे रहा है, कोई ट्रेनिंग दे रहा है, तो ये जो गेम के रूल्स तब्दील हुए ना ये उनके लिए। अब कश्मीर वाला इशू जो है काफी अरसे से इस अंदाज में आवाज नहीं उठाई गई थी जैसे अब उठाई गई है। यूएन की सलामती कौंसिल में हमारे जो नुमाइंदे हैं उन्होंने एक मरतबा फिर कश्मीर के इशू पे बात की है, और कश्मीर के अंदर जो हुर्रियत पसंद है उनकी मूवमेंट शुरू हो गई है। और मणिपुर में जो कुछ हो रहा है, लोग सड़कों पे निकले हुए हैं, भारत से आज़ादी का ऐलान कर दिया हुआ है, फौज कशी करना पड़ी है। और खालिस्तान में एक और रेफरेंडम होने जा रहा है खालिस्तान के मौजू पे, जो बाहर रहते हैं सिख हजरात, तो वो एक और रेफरेंडम जो है वो हो रहा है। वो जो मैं कह रहा हूँ कि मकबूजा कश्मीर में हुर्रियत पसंद एक मरतबा फिर मतहरक हो गए हैं, तो वहाँ से जो इतलात आ रही हैं तो वहाँ उन्होंने इंडियन फौजियों का नुकसान किया है, कुछ हमले वगैरह किए और वहाँ नुकसान हुआ। इसी तरह इन्होंने जो सीज फायर की खिलाफ वर्जी की, और इनका ख्याल था जैसे पहले करते हैं जनाब कि पाकिस्तान के अंदर जो आज़ाद कश्मीर जो है वहाँ जनाब शहरी आबादियों पे फायरिंग शायरिंग करेंगे, कोई आधा पौना घंटा 2 घंटे, तो उसके बाद पाकिस्तान की तरफ से 1-2 फायर होंगे तो जनाब मामला जो ठंडा हो जाएगा। लेकिन मैंने कहा कि वो जो गेम के रूल्स हैं वो तब्दील हो गए हुए हैं। उन्होंने मामूल के मुताबिक जनाब फायरिंग शायरिंग की, लेकिन इधर से जो तैयारियां पूरी थी, इंफॉर्मेशन थी इनके पास, और इन्होंने जनाब उसका जो जवाब दिया है वो पता ये चला है, खबरें ये चल रही हैं जराए से कि जनाब एक कप्तान समेत 6 जो फौजी हैं भारतीय वो मारे जा चुके हैं। पाकिस्तान के कुछ लोग जो है वो जख्मी हुए हैं, जख्मी होने की इतलात है। और ये जो था ना कि आधे पौने घंटे में 2 घंटे की जैसे पहले कार्रवाई होती है जनाब, उधर से फायरिंग हो गई, उधर से फायरिंग हो गई जनाब, हमारी जो है वो जो भारी हथियार इस्तेमाल किए जाएंगे उनकी चुक्कियाँ उड़ा देंगे, वो जनाब इधर कुछ कर देंगे। बात उससे आगे बढ़ गई हुई है, उनको लेने के देने पड़ गए हुए हैं। ये वो कह रहे हैं ना जनाब बीएलए वालों की हिमायत कर रहे हैं, या इधर उधर को इससे इंफॉर्मेशन जो बयान की जाती है वो अब वहाँ भी जो वहाँ आज़ादी की तहरीकें हैं वो आप देखिएगा जैसे मणिपुर में हो गया, और खालिस्तान में दोबारा वो एक मरतबा फिर रेफरेंडम हो रहा है, और फिर कश्मीर वाला इशू जो है एक मरतबा फिर उठा भी दिया गया है, और फिर पाकिस्तान जो है कश्मीर वाले इशू को एक मरतबा फिर दुनिया में मुख्तलिफ फोन पे उठाएगा। भारत को शायद इस रद्द अमल का अंदाजा ही नहीं था, या वो समझ रहे थे कि माजी की तरह जनाब हम पाकिस्तान को फिर दबा लेंगे एक मरतबा जनाब, अगर हमने लाइन ऑफ कंट्रोल की खिलाफ वर्जी कर भी ली, सीज फायर की खिलाफ वर्जी कर भी ली, तो जैसे पहले होता था अब भी वैसे हो गया। लेकिन अब वैसा नहीं हुआ। अब इन्होंने जो रिटेलिएट किया है वो भरपूर अंदाज में किया है, और आखिर में जो मैंने कहा जनाब सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो हो गए जनाब बीमार, और क्या 4 अप्रैल को गड़ी शाहू में जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी के मौका पे कुछ बड़ा होने जा रहा है। तो इस हवाले से जनाब पीपल्स पार्टी के एक नवशनास सहाफ़ी हैं, अंदर के बंदे हैं यार, अंदर दे आदमी ने, और मैं गल करांगा तो शायद पहुंच भी जावो उस बंदे तक, उन्हें खुद भी लाग नहीं किया इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पर, क्योंकि उन्हें कुछ और किस्म दी मजबूरियां हमदर्दियां ने पीपल्स पार्टी के नाल। वो ये कह रहे हैं कि जनाब जो वहाँ बातें हो रही हैं कि एक बात तो ये है कि जनाब ये जो समी बलोच है इनको नजरबंद किया गया था, ये महारंग बलोच की रिहाई वास्ते नहीं निकली सी बाहर, फिर गिरफ्तार हो गई सी कराची च, तो इन्होंने नजरबंद कर दिया गया सी। उनकी ये जो समी बलोच है ना, जैसे महारंग बलोच है, ये फौज के लिए काबिल कबूल नहीं है। तो अब वो खातून जो फौज के लिए काबिल कबूल नहीं है उसकी नज़रबंदी के अहकामात जो हैं वो ख़त्म कर दिए गए हैं, आज़ादी का परवाना जारी हो गया जनाब उसका, समी बलोच का। एक बात और वजह ये बयान की जा रही है कि शायद वो कोई पैगाम देना चाहते हैं कि जनाब हर गल से थोड़ी नहीं बननी, वो जो नहर वाला मसला नहीं, इंडस रिवर की जो नहर बननियां ਉਹਦੇ ਤੇ एहतजाज हो रहे हैं सिंध ਦੇ ਵਿੱਚ, कराची ਵਿੱਚ भी। तो अब जो उनके पीपल्स पार्टी के सूबाई सदर हैं निसार खोड़ो साहब, उन्होंने आज यानी 2 अप्रैल को ये ऐलान कर दिया कि तमाम तहसील हेडक्वार्टर्स में यानी तहसील की सतह पे इस हवाले से एहतजाज किया जाएगा। अब
زرداری صاحب کی بیماری کا اس سارے معاملے کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ بتایا جا رہا ہے کہ جناب زرداری صاحب جو ہیں جب بیٹے کی محبت کے ہاتھوں مجبور ہو جاتے ہیں نا، بلاول صاحب ان کی بات نہیں مانتے، وہ ان کو منانے کی کوشش کرتے ہیں، ان کی اپنی سوچ ہے، صدر مملکت کی اپنی سوچ ہے، تو پھر ان کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ پہلے بھی 2-3 مرتبہ ایسا ہو چکا ہوا ہے، کبھی وہ دبئی جا کے بیمار ہو جاتے ہیں، وہاں ان کا علاج شروع ہو جاتا ہے۔ ظاہر ہے بیٹے کی محبت، اگر بیٹا بات نہیں مان رہا، بیٹا ضد میں آ گیا ہے، تو پھر والد کی طبیعت خراب ہو سکتی ہے، تو پھر وہ کہہ دیتے ہیں جناب پارٹی کو، جناب میں تو ہوں بیمار، تو آپ لوگ نے خود ہی سنبھالیں۔ اب جو زرداری صاحب بیمار ہو گئے ہیں، کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے، وہ جو نبض شناس صحافی ہیں اس حوالے سے میں یہ بات کر رہا ہوں، تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب 4 اپریل کو کڑی خطاب بخش میں بلاول بھٹو زرداری صاحب نے خطاب کرنا ہے۔ تو زرداری صاحب ابھی تک ہسپتال میں ہیں، 2 دن رہ گئے ہیں بیچ میں، اور وہ ڈاکٹر اسم والے ہسپتال میں کراچی میں ہے نا، نواب شاہ میں تھے، نواب شاہ سے پھر کراچی لے جانا پڑا ان کو۔ تو وہ کہتے ہیں جناب وہ شاید یہ جو 4 اپریل کو گڑی شاہ ہوئے وہ اس تقریب میں شریک نہ ہو سکے، تو بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں وہ تقریر کریں گے، اور تقریر جو ہے وہ اس میں کوئی ڈیڈ لائن بھی دے سکتے ہیں اور دھمکی وغیرہ بھی دیں گے، یعنی جیسے بلاول بھٹو تقریر کرتے ہیں بعض اوقات بڑی تلخ باتیں نہیں کر جاتے، حکومت کے خلاف بھی کر جاتے ہیں وہ، تو وہ اس قسم کی باتیں کریں گے۔ ظاہر ہے وہ سندھ میں جو لوگ ہیں وہ سمجھ رہے ہیں جناب یہ ہمارا حق مارا جا رہا ہے، ہمارا پانی پنجاب کو دیا جا رہا ہے، حالانکہ یہ حقیقت نہیں ہے، لیکن وہاں ظاہر ہے کیونکہ ایک ہوا چل پڑی ہے، تو ظاہر ہے ہوا کے رخ پہ سیاستدان کو جو چلنا پڑتا ہے، تو اس طرح کا معاملہ وہ کہہ رہے ہیں۔ اور دوسرا جو ہمارے وزیر اعظم ہیں میاں شہباز شریف، انہوں نے مختلف سیاستدانوں کے ساتھ بات ہوئی ہے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ اب ان کی وزیر اعلیٰ سندھ کے ساتھ بات ہوئی، اس حوالے سے جو انہوں نے کہا ہے، انہوں نے کہا جناب کہ ہم مل جل کے سندھ کے عوام کی فلاح کے لیے کام کریں گے، اور دوسرا انہوں نے جو بات کی ہے نا کہ سندھ کی ترقی کے ساتھ پاکستان کی ترقی جڑی ہوئی ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو وزیر اعظم کا جو بیان ہے نا وہ بھی اس طرف اشارہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب ظاہر ہے انہیں پتہ چل گیا ہوگا نا، پیپلز پارٹی والے گلاں کرتے ہونے ہیں نا، وزیر اعظم نے گلاں کرتے ہونے ہیں، ہو سکتا زرداری صاحب کے حوالے نال زرداری صاحب کے ذرائع تو کوئی خبر پہنچ گئی ہوگی انہوں تک، تو وہ بھی یہ جو بات کر رہے ہیں اس معاملے کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش ہے۔ بہرحال اللہ خیر کرے، صحت دے جناب اعظم علی زرداری صاحب کو، اور اگر وہ اس تقریب میں شریک نہیں ہوتے تو پھر بلاول بھٹو کم چکے گا۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے علاق کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔